السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اچھا، ایک چھوٹی سی بات آپ سے کرنا تھی. میں جس وقت انٹر ہوئی اور میں ذرا دیکھ رہی تھی تو کسی کی تالی کی آواز مجھے آئی ہے، تو کچھ خاص مشکل تھی تالی بجانے کے لیے گروپ ٹائم پر؟ جی، قرآن کی مجلس میں میرا خیال ہے کہ تالیاں بجا کے ایک دوسرے کو متوجہ کرنا سنت کے خلاف ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کی مجلس میں جب کسی کو متوجہ کرنا چاہا تو یہ طریقہ اختیار نہیں کیا. ہم دین پڑھ رہے ہیں، ہمارے طریقے فرق ہونے چاہیے دنیا کے طریقوں سے. اگر ہم باہر کی دنیا میں عمل نہیں بھی دین پر کرتے تو کم از کم جہاں ہم دین پڑھ رہے ہیں اتنی دیر تو ہم اس سارے ادب آداب اور احترام کو ملحوظ رکھیں. میں نہیں جانتی کہ کس نے کیا، لیکن جس نے بھی کیا پلیز آئندہ محتاط رہیں، کیونکہ کھیل کا میدان تو نہیں ہے نا یہ. چلیے، سبق نمبر 69، آیت نمبر 51 سے 70 تک. لیسن 59، آیت 51 سے 70 تک. لفظی ترجمہ: الم، کیا نہیں، ترا، تم نے دیکھا، الالذین، طرف ان لوگوں کے، اوتو، جو دیے گئے، نصیبن، ایک حصہ، من الکتابی، کتاب میں سے، یؤمنون، وہ ایمان لاتے ہیں، بالجبتی، سات جبت کے، والتاغوتی، اور تاغوت کے، ویقولونا، اور وہ کہتے ہیں، للذین، ان لوگوں کے لیے، کفرو، جنہوں نے کفر کیا، ہاؤلائی، یہ لوگ، اہدا، زیادہ ہدایت یافتہ ہیں، من الذین، ان لوگوں سے، آمنو، جو ایمان لائے، سبیلا، راستے کے اعتبار سے، اولئک، یہی، الذین، وہ لوگ ہیں، لعنہم اللہ، لعنت کی ان پر اللہ نے، ومن، اور جس پر، یلعن اللہ، لعنت کر دے اللہ، فلن، تو ہرگز نہیں، تجدا، تم پاؤ گے، لہو، اس کے لیے، نصیرا، کوئی مددگار، ام، کیا، لہم، ان کے لیے، نصیبن، ایک حصہ ہے، من الملکی، بادشاہت میں سے، فَإِذَن، تو تب، لا یؤتونا، نہیں وہ دیں گے، الناس، لوگوں کو، نقیرا، تل برابر، ام، یا، یحسدونا، وہ حسد کرتے ہیں، الناس، لوگوں سے، الا، اوپر، ما، جو، آتاہم، دیا ان کو، اللہ، اللہ نے، من فضلہ، اپنے فضل میں سے، فقط، تو تحقیق، آتینا، دی ہم نے، آل ابراہیم، ابراہیم کی آل کو، الکتاب، کتاب، والحکمت، اور حکمت، وآتیناہم، اور دی ہم نے ان کو، ملکن، بادشاہت، عظیمن،
بہت بڑی. فمنہم تو ان میں سے, من آمن بہ, جو ایمان لایا ساتھ اس کے, ومنہم اور ان میں سے, من جو, صد رک گیا, انہ اس سے, وکفا اور کافی ہے, بجہنم جہنم, سعیرا بھڑکتی ہوئی. ان الذین, بے شک وہ لوگ, کفروا, جنہوں نے کفر کیا, بآیاتنا, ہماری آیات کے ساتھ, سوف, ان قریب, نسلیہم, ہم داخل کریں گے ان کو, نارن, آگ میں, کلما, جب کبھی, نزجت, پک جائیں گی, جلودہم, ان کی کھالیں, بدلناہم, بدل کر دیں گے ہم ان کو, جلودن, کھالیں, غیرہا, ان کے علاوہ, لیذوقوا, تاکہ وہ چکھیں, العذاب, عذاب کو, ان اللہ, بے شک اللہ تعالی, کانا, ہے, عزیزن, زبردست, حکیمن, حکمت والا, والذین, اور وہ لوگ, آمنو, جو ایمان لائے, وعملو, اور انہوں نے عمل کیے, الصالحاتی, اچھے, سندخلہم, انقریب ہم داخل کریں گے ان کو, جناتن, باغات میں, تجری, بہتی ہیں, من تحتها, ان کے نیچے سے, الانہار, نہریں, خالدینا, ہمیشہ رہنے والے ہیں, فیہا, ان میں, ابدا, ہمیشہ ہمیشہ, لہم, ان کے لیے, فیہا, ان میں, ازواجن, بیویاں ہیں, مطہرتن, پاکیزہ, وندخلہم, اور ہم داخل کریں گے ان کو, ظلن, سائے میں, ذلیلا, گھنے, ان اللہ, بے شک اللہ تعالی, یا امرکم, حکم دیتا ہے تم کو, ان کہ, تو ادو, تم ادا کرو, الاماناتی, امانتوں کو, الی اہلہا, طرف ان کے اہل کے, وَإِذَا, اور جب, حکم تم, فیصلہ کرو تم, بین الناس, لوگوں کے درمیان, ان, یہ کہ, تحکمو, تم فیصلہ کرو, بالعدل, ساتھ انصاف کے, ان اللہ, بے شک اللہ تعالی, نعما, کتنی اچھی, یعظکم, نصیحت کرتا ہے تم کو, بہی, ساتھ اس کے, ان اللہ, بے شک اللہ تعالی, کانا, ہے, سمیعن, سننے والا, بصیرن, دیکھنے والا, یا ایہا الذین آمنو, اے لوگو جو ایمان لائے ہو,
اطیع اللہ، اطاعت کرو اللہ کی، و اطیع الرسول، اور اطاعت کرو رسول کی، و اولی الامر، اور صاحب امر کی، منکم، تم میں سے، فان، پھر اگر، تنازعتم، تنازع ہو جائے تم میں، فی شیء، کسی چیز میں، فردوہ، تو پھیر دو اس کو، الی اللہ، طرف اللہ کے، والرسول، اور رسول کے، ان کنتم، اگر ہو تم، تؤمنون، تم ایمان رکھتے، باللہ، اللہ پر، والیوم الآخری، اور آخرت کے دن پر، ذالک، یہ، خیر، بہتر ہے، واحسن، اور زیادہ اچھا ہے، تأویلا، انجام کے اعتبار سے، الم ترا، کیا نہیں تم نے دیکھا، الالذین، طرف ان لوگوں کے، یزعمون، جو دعویٰ کرتے ہیں، زوم رکھتے ہیں، انہم، بے شک وہ، آمنو، ایمان لائے، بما، ساتھ اس کے جو، انزلا، نازل کیا گیا، الیکا، تیری طرف، وما، اور جو، انزلا، نازل کیا گیا، من قبلک، تجھ سے پہلے، یریدونا، وہ چاہتے ہیں، ان یتحاکمو، کہ وہ فیصلہ کروائیں، الی الطاغوتی، طرف طاغوت کے، وقد، حالانکہ تحقیق، امرو، وہ حکم دیے گئے، ان یکفرو، کہ وہ کفر کریں، بہی، ساتھ اس کے، ویریدو، اور چاہتا ہے، الشیطانو، شیطان، ان یدلہم، کہ بھٹکا دے ان کو، دلالم بعیدا، دور کی گمراہی میں، وَإِذَا، اور جب، قیل لہم، کہا جاتا ہے ان کو، تعالو، آؤ، الی ما، طرف اس کے جو، انزل اللہ، نازل کیا اللہ نے، وَإِلَى الرَّسُولِ، اور طرف رسول کے، رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ، تم دیکھو گے منافقین کو، يَصُدُّونَ، وہ رکتے ہیں، عَنْكَ، تجھ سے، صُدُودَ، رک جانا، فَكَيْفَ، تو کس طرح، اِذَا، جب، اصابتہم، پہنچتی ہے ان کو، مصیبتن، کوئی مصیبت، بما، بوجہ اس کے جو، قدمت، آگے بھیجا، ایدیہم، ان کے ہاتھوں نے، ثم، پھر، جاؤ کا، وہ آ جاتے ہیں تیرے پاس، یحلفونا، قسمیں کھاتے ہیں، باللہ، اللہ کی، ان، نہیں، اردنا، ارادہ کیا ہم نے، الا، مگر، احسانا، احسان کا، وتوفیقا، اور باہم موافقت کا، اولئک، یہی، الذین، وہ لوگ ہیں،
یعلم اللہ جانتا ہے اللہ ما فی قلوبہم جو ان کے دلوں میں ہے فاعرض تو اعراض برتیں انہم ان سے وعظہم اور نصیحت کیجئے ان کو وقل لہم اور کہہ دو ان کے لیے فی انفسہم ان کے نفسوں میں قولا بات بلیغا پہنچنے والی وما اور نہیں ارسلنا بھیجا ہم نے من رسول کوئی رسول الا مگر لیطاع تاکہ اطاعت کیا جائے بإذن اللہ ساتھ اللہ کے اذن کے ولو اور اگر انہم بے شک وہ ظلموا جب انہوں نے ظلم کیا انفسہم اپنے نفسوں پر جاؤ کا آ جائیں تیرے پاس فاستغفروا پھر بخشش مانگے اللہ اللہ سے واستغفر لہم اور بخشش مانگے ان کے لیے الرسول رسول لوجد اللہ البتہ وہ پاتے اللہ کو توابن توبہ قبول کرنے والا رحیمن رحم کرنے والا فلا پس نہیں وربک قسم ہے تیرے رب کی لا یؤمنون نہیں وہ مومن ہو سکتے حتی یہاں تک کہ یحکموں کا وہ منصف بنائے آپ کو فیما اس معاملے میں جو شجرا اختلاف ہوا بینہم ان کے درمیان ثم پھر لا یجدو نہ وہ پائیں فی انفسہم اپنے نفسوں میں حرجن کوئی تنگی مما اس میں سے جو قدیتا آپ نے فیصلہ کیا ویسلمو اور وہ مان لیں تسلیما پوری طرح مان جانا ولو اور اگر انا بے شک ہم کتبنا ہم لکھتے علیہم ان پر ان اقتلوا کہ قتل کرو انفسکم اپنے نفسوں کو او اخرجوا یا نکلو من دیارکم اپنے گھروں سے ما فعلوہ نہ وہ کرتے اس کو الا مگر قلیل تھوڑے منہم ان میں سے ولو اور اگر انہم بے شک وہ فعلو وہ کرتے ما یوعظونا جو وہ نصیحت کیے جاتے ہیں بہی ساتھ اس کے لکانا البتہ ہوتا خیرن بہتر لہم ان کے لیے واشد اور زیادہ شدید تثبیتا ثابت رکھنے میں واذن اور تب لآتیناہم البتہ ہم دیتے ان کو مل لدنا اپنے پاس سے اجرن عظیما اجر عظیم ولہدیناہم
اور البتہ ہم ہدایت دیتے ان کو صراط مستقیما، صراط مستقیم کی، سیدھے راستے کی، ومن اور جو کوئی، یت اللہ اطاعت کرے گا اللہ کی، والرسول اور رسول کی، فاولئک تو یہی لوگ، مع الذین ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے، انعام انعام فرمایا، اللہ اللہ نے، علیہم ان پر، من النبیین نبیوں میں سے، والصدیقین اور صدیقین میں سے، والشہداء اور شہیدوں میں سے، والصالحین اور صالحین میں سے، وحسنا اور کتنے اچھے ہیں، اولئک یہ سب لوگ، رفیقہ دوست، ذالک یہ، الفضل فضل ہے، من اللہ اللہ کی طرف سے، وکفا اور کافی ہے، باللہ اللہ، علیمن جاننے والا. الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء اهدى من الذين امنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم
فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ يُرِيدُونَ أَنْ يَتَحَاكَمُوا إِلَى الطَّاغُوتِ وَقَدْ أُمِرُوا أَنْ يَكْفُرُوا بِهِ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَنْ يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته